कुछ नजरे करम कर दो, कुछ नजरे करम कर दो। मेरी दुनिया निकल जाए।
سر کو جھکا کے ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. آمین. اب سب لوگوں کا علاج شروع ہو گیا. ٹوپر سسٹم سے نے سوچنا یہ ادب کا مقام ہے. پہلے ادب سنبھال لیتا یہ ادب کا مقام ہے. پہلے ادب سنبھال رہا یہ کوئی جیسے ویسے پیر نہیں, یہ سچے آلے رسول ہے. یہ لالو پیار کی جان ہے, یہ ہم سب کا ایمان ہے. ان کی رہبری میں, ان کے قدموں کی غلامی میں ہم سب کی زندگی پل رہی ہے. قیامت تک سب کی زندگی ان کے قدموں میں پل بھی رہے گی. ہم تو دعا کرتے ہیں کہ سرکار کی مہربانی کے صدقے اللہ ہم سب کو لالچا بھاوا عطا فرمائے. ساتھ ساتھ ہمارے ایک نمبر سے چالو ہو, ایک سے دس تک لوگ یہاں بیٹھے تھے, اور باقی کے لوگ اس رستوں پر آ جائیں.